बालों का वक्त से पहले सफेद होना किस चीज की अलामत है? ज़हनी दबाव और कमजोरी की अलामत। शोहर का बीवी के सामने कब झूठ बोलना जायज है? बीवी को मनाने के लिए झूठ बोलना जायज है। वो पहाड़ जहां पर हर दुआ कबूल होती है वो कहाँ वाक़ है? उस पहाड़ का नाम जबले अबू कुबैस है और वो मक्का मुकरमा में वाक़ है। मुजरिम को फांसी पर कितनी देर के लिए लटकाया जाता है? तकरीबन 10 मिनट के लिए। इमाम आज़म किस इमाम को कहा जाता है? हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को इमाम आज़म कहा जाता है। औरत की वो कौन सी चीज है जो उससे ज्यादा उसका शौहर इस्तेमाल करता है? उसका नाम। पहले कातिबे वही किन सहाबी को कहा जाता है? हजरत जैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु पहले कातिबे वही थे। हर किस्म की बीमारी दूर करने के लिए क्या चीज मुफीद है? सदका देना। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी मशहूर थी, क्या आप बता सकते हैं उस अंगूठी पर क्या लिखा था? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी पर इसमें आज़म लिखा हुआ था। अजम के मानी क्या है? अजम के मानी गूंगे हैं। क्या कपड़े बदलने से वुजू टूट जाता है? कपड़े बदलने से वुजू नहीं टूटता। कपड़े बदलने का वुजू के टूटने से कोई ताल्लुक नहीं है। यहूदियों की मुकद्दस किताब का क्या नाम है? तौरात यहूदियों की मुकद्दस किताब है। कौन सा ऐसा दरख्त है जिसका तना अगर बहुत मोटा भी हो तो उसमें लकड़ी नहीं होती? केले के दरख्त का तना बगैर लकड़ी के होता है। एक इंसानी जिस्म में कितनी बार रूह को डाला जाता है? 6 मर्तबा। बताइए वो क्या है जो दिन में एक होता है और रात में 2 हो जाते हैं? नुक्तों की तादाद। अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो और तफरके में ना पड़ो। ये आयत मुबारका किस सूरा में आती है? सूरा आले इमरान में। सबसे पहले किस नबी ने मस्जिद अक्सा की बुनियाद रखी? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले मस्जिद अक्सा की बुनियाद रखी थी। किसने 3 बार आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुश्ती में शिकस्त खाई? रुकाना पहलवान ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुश्ती लड़कर मुसलसल 3 बार शिकस्त खाई। शैम्पू में कौन सी चीज मिलाकर सर धोने से खुश्की दूर होती है? 1 चुटकी नमक और 1 चुटकी फिटकरी। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कितनी खवातीन से निकाह किया था? 8 खवातीन से। गैर जरूरी बालों को बार बार छूने से क्या होता है? बालों की अफजाइश बढ़ती है। जिन लोगों का आईक्यू लेवल ज्यादा होता है वो किस तरह की किताबें पढ़ते हैं? इमोशनल और सेल्फ डेवलपमेंट। कौन सी चॉकलेट खाने से इंसान का दिमाग तेज काम करता है?
डार्क चॉकलेट। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का पैदाइशी शहर उर किस दरिया के किनारे आबाद था? उर दरियाए फरात के किनारे आबाद था। पालतू जानवरों में से सबसे ज़हीन जानवर कौन से हैं? कुत्ता और घोड़ा पालतू जानवरों में से सबसे ज्यादा ज़हीन है। किस नबी की वालिदा का जिक्र कुरान में 30 जगह आया है? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 30 मर्तबा आया है। कौन सा जानवर आंखें बंद करके भी सो सकता है? ऊंट। बताइए, शद्दाद के जमाने में कौन से नबी मबूस थे? हजरत हूद अलैहिस्सलाम शद्दाद के जमाने में मबूस हुए थे। वो कौन सा परिंदा है जिसके नाम का फल भी है? कीवी। दज्जाल के ज़हूर से पहले किन के दरमियान खून रेज जंग होगी? मुसलमानों और ईसाइयों में। वो कौन सा रंग है जिसे देखने से ज़हन को सुकून मिलता है? नीला रंग देखने से ज़हनी सुकून मिलता है। बताइए, सहाबा के दौर में आयत की निशानी क्या थी? सहाबा कराम के दौर में आयत की निशानी 3 नुक्ते हुआ करते थे। हुनैन कहाँ वाक़या है? मक्का और ताइफ के दरमियान में। किस जानवर को शैतान का जासूस कहा जाता है? चूहे को। दोज़ख में कितने फरिश्ते मुकर्रर होंगे? दोज़ख में 19 फरिश्ते मुकर्रर होंगे। नमाज जुमा के लिए इमाम के अलावा कम से कम कितने अफराद का होना ज़रूरी है? इमाम के अलावा 3 अफराद का होना ज़रूरी है। कौन सी नमाज के लिए काबा की तरफ मुंह करना शर्त नहीं? नफल नमाज जो सफर में हो। सर्दी के दिनों में जिस्म को अंदर से गर्म रखने के लिए कौन सी आटे की रोटी खानी चाहिए? बाजरे की रोटी। फतह मक्का किस महीने में हुआ? फतह मक्का रमजान में हुआ। कौन सी सब्जी कैंसर का बायस बनती है? जहरीली अद्वियात के स्प्रे वाली सब्जियां। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम कितनी आवाजों में ज़बूर की तिलावत किया करते थे? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ज़बूर की तिलावत 70 आवाजों में किया करते थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन 3 चीजों में जल्दी करने का हुक्म दिया? नंबर 1 निकाह करने में, नंबर 2 अजान देने में, नंबर 3 मैयत को जल्द दफन करने में। इस्लाम में पहले तीर चलाने वाले शख्स कौन थे? हजरत साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम की राह में पहला तीर चलाया था। कुरान मजीद को तहरीफ से बचाना किसका कारनामा था?
قرآن مجید کو تحریف یعنی رد و بدل سے بچانا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا کارنامہ تھا۔ کس پہاڑ کے دامن میں 170 انبیاء کی قبریں ہیں؟ جبل خندمہ۔ کس صورت میں ختنہ کروانا جائز نہیں؟ جب بچہ بالغ ہو جائے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنی مرتبہ تشریف لائے تھے؟ 12 مرتبہ۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کھانے کے کتنے لقمے کھایا کرتے تھے؟ 7 یا 9 لقموں سے زیادہ نہ کھاتے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ قرآن مجید کی ایک آیت سن کر کتنا عرصہ بیمار رہے؟ 1 ماہ تک۔ مسجد قباء کا دوسرا نام کیا ہے؟ مسجد تقوی۔ کون سا پرندہ مسلمانوں کے نزدیک اہمیت کا حامل ہے؟ عقاب مسلمانوں کے نزدیک بہت اہمیت کا حامل پرندہ ہے۔ مسلمان اس کی لپک جھپک، تیز نگاہ، پروقار اور باروب اڑان اور اونچی پرواز کی مثالیں دیتے اور عقاب جیسا بننے کی ترغیب دیتے ہیں۔ مسلمان شعراء باقاعدہ عقاب سے تشبیہی نظمیں تحریر کرتے ہیں۔ عقاب کی انوکھی صفت یہ ہے کہ یہ پرندہ بہت جلد سکھانے سے سیکھ جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11ویں منکوحہ کون تھی؟ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11ویں منکوحہ تھی۔ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کا اصل نام برہ بنت حارث تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کا تیسرا نکاح تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ ادا کرنے گئے تو حضرت عباس بن عبد المطلب کی تجویز پر نکاح کیا۔ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا حضرت عباس بن عبد المطلب کی ماموزاد بہن تھیں۔ یاجوج ماجوج کے فساد سے بچاؤ کے لیے بنائی گئی دیوار کن دھاتوں سے بنائی گئی؟ یاجوج ماجوج سے حفاظت کے لیے بنائی جانے والی دیوار لوہے اور تانبے کی ہے۔ کن لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا تھا؟ حضرت فضل بن عباس رضی اللہ عنہ، حضرت کشم بن عباس رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ عنہ اور حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پر انسان کتنی منزل پر سوار تھے؟ سب سے اوپر والی منزل پر انسان سوار تھے۔ کون کون سے نبی ایسے ہیں جنہوں نے شادی نہیں کی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام نے۔ کون سی نماز میں 2 اذانیں ہوتی ہیں؟ جمعہ کی نماز میں 2 اذانیں ہوتی ہیں۔ کون سا حکمران تھا جس نے دربار دمشق میں گانے بجانے اور موسیقی کو پہلی بار رواج دیا؟ یزید اول نے دربار دمشق میں گانے بجانے اور موسیقی کو پہلی بار رواج دیا تھا۔ کیا اولاد کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے؟
جی نہیں، اولاد کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ سب سے زیادہ زندہ رہنے والا جانور کون سا ہے؟ ہاتھی۔ کون سی بیماری کا بار بار آنا اللہ کی ناراضگی کی علامت ہے؟ کسی بھی بیماری کو اللہ کی ناراضگی کے ساتھ منسوب کرنا ناجائز ہے۔ اسلامی ریاست کے سربراہ کو خلیفہ کے علاوہ اور کیا کہتے ہیں؟ اسلامی ریاست کے سربراہ کو خلیفہ کے علاوہ امیر المؤمنین کہتے ہیں۔ وہ کون سی نماز ہے جسے آدھی بھی پڑھ لیں تو بھی ثواب پورا ہی ملتا ہے؟ سفر میں پڑھی جانے والی نماز۔ کون سا بادشاہ مسجد میں امامت کرتا تھا؟ اورنگزیب عالمگیر۔ کس مسلمان کے ہاتھ سے کٹا ہوا گوشت کھانا جائز نہیں؟ جو پاگل ہو۔ پودوں کے ساتھ باتیں کرنے سے پودوں کو کیا فائدہ پہنچتا ہے؟ پودے تیزی سے بڑھتے ہیں۔ وہ کون سا کلر ہے جو ہم کھاتے بھی ہیں؟ اورنج کلر۔ دجال کے آنے کے بعد ایمان لانا کیسا ہے؟ دجال کے آنے کے بعد ایمان لانا بے فائدہ ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ مؤذن کے علاوہ وزیر بھی تھے، لیکن کون سے؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ مؤذن کے علاوہ وزیر خزانہ بھی تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حضرت ہارون علیہ السلام سے کیا رشتہ تھا؟ سگے بھائی کا رشتہ تھا۔ گھر کا کون سا کام کرنے سے دل کی بیماریاں دور ہوتی ہیں؟ تحقیق کے مطابق جو لوگ ہاتھوں سے کپڑے دھوتے ہیں ان کا دل مضبوط ہوتا ہے اور دل کی اکثر بیماریوں سے بھی نجات ملتی ہے۔ کون سا تیل ماتھے پر لگانے سے ذہانت بڑھتی ہے؟ زیتون کا تیل۔ خوش نصیب عورت کی پہچان جسم کے کس حصے سے ہوتی ہے؟ ماتھے سے۔ سب سے پہلے شاعر جنہوں نے اسلام قبول کیا ان کا نام کیا ہے؟ سب سے پہلے جس شاعر نے اسلام قبول کیا ان کا نام حضرت سیدنا طفیل بن عمرو دوسی رضی اللہ عنہ تھا۔ وہ یمن کے مشہور قبیلے دوس کے سردار اور رئیس تھے، فہم و فراست کے مالک اور اعلیٰ پائے کے شاعر تھے۔ کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی جمائی آئی؟ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام عمر جمائی نہیں آئی، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزوں میں سے ایک معجزہ شمار کیا جاتا ہے۔ وہ کون سا پرندہ ہے جو پرندوں کا بادشاہ اور بادشاہوں کا پسندیدہ پرندہ ہے؟ عقاب پرندوں میں سب سے بڑا شکاری پرندہ سمجھا جاتا ہے۔ یہ ان چند پرندوں میں شامل ہے جنہیں قدرت نے ان گنت صفات سے مالا مال کر رکھا ہے۔ عقاب کو دنیا بھر میں پرندوں کا بادشاہ اور بادشاہوں کا پسندیدہ پرندہ کہا جاتا ہے۔